ڈاکٹر ایک مسیحا ہے، ان کا ایک کردار ہے انسانیت کی جان بچانا۔ یہاں پہ تو ظلم ہو رہا ہے، دیکھیں انسان بلک رہے ہیں، لوگ مر رہے ہیں، لوگوں کے بچے مر رہے ہیں۔ سر جو یہ جنگ ڈاکٹر ہیں، انہوں نے ہڑتال غلط کی ہوئی ہے، آدمی مر رہے ہیں۔ پیسہ ہی ہر چیز نہیں ہوتا سر، انسانیت بھی کوئی چیز ہوتی ہے۔ بالکل ناانصافی ہے، اتنی زیادہ ناانصافی کہ میں حیران ہوں ان لوگوں کو کیا سوچ کر یہ لوگ اتنی ڈگریاں حاصل کرتے ہیں کہ جی لوگوں کو تحفظ دیتے ہیں۔ یہ تحفظ ہے، ایسی ڈگریوں پر ان کی لانتے ہیں، ان کے پڑھنے پر بھی، ایسے پڑھنے پر بھی لانتے ہیں جو انسانی حقوق بھی پورے نہیں کر سکتے۔ اس قوم کے اوپر ترس نہیں آ رہا، جو کہ وہی والی بات ہے، 10 روپے کی پیناڈول لینے کے لیے وہ اپنے گاؤں سے چل چل کے بسوں میں لٹک لٹک کے آ رہے ہیں۔ اس میں جسٹیفیکیشن ہے ہی نہیں۔ میں کہہ رہا ہوں نا، ہم اس ٹائپ کو کسی طریقے سے سپورٹ کنسیپچولی کر ہی نہیں سکتے۔ میرے خیال میں لیکن ایک بات کوشچن ہے، یہ مطلب کہ وشز اس کے اندر گھوم رہا ہے، مطلب کہ نا، ہاں تو میں صرف اس قوم کا سوچ رہا ہوں، اس قوم کے ساتھ نہیں، اس قوم کے ساتھ ہمدردی کے، اس قوم کے ساتھ، اس کہ وہ ووٹ بھی دیتے ہیں، نہیں بات یہ سنیں، بات وہ جوتے بھی کھاتے ہیں، انہیں بجلی بھی نہیں ملتی، ووٹ ڈاکٹروں کو نہیں دیتے ہیں، ووٹ جو اسمبلی میں بیٹھے ہیں لوگ ان کو دیتے ہیں، ووٹ ڈاکٹروں کسی نے ووٹ نہیں دیا آج تک۔ ڈاکٹر اس قوم میں تو جا کر آج تک ان کے سامنے، ائی ایم سوری ٹو انٹرپٹ، یہ آپ دیکھیں پوری پوری پاکستان کی جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں، آپ ایک بھی پارٹی کو کا مینیفیسٹو دیکھیں، ہیلتھ ان کی پرائیورٹی ہے ہی نہیں، ایجوکیشن نہیں، ہیلتھ نہیں، ایجوکیشن تو ابھی کہیں یہ مینشن کر دیں گے۔ یہ ہر آدمی جو پورے پاکستان میں سفر کر رہا ہے، جس کو ہر وقت جو ہے نا وہ اس کی صحت کا خیال ہونا چاہیے، گورنمنٹ کے ہر آدمی کو، ہر پارٹی کو، پولیٹیکل پارٹی کو خیال ہونا چاہیے، لیکن کسی بھی پولیٹیکل پارٹی میں ہیلتھ کے پرابلم کا سولوشن کا کہیں ذکر ہی نہیں ہوتا۔ تو سزا پھر حکمرانوں کو ملنی چاہیے، قوم کو نہیں، سب کو دینی چاہیے سزا، عوام کو، پروفیشنلز کو، سب کو، یعنی یہ پوری کی پوری ذمہ داری ہے گورنمنٹ کی۔ یہ کیوں نہیں کر رہے ہیں؟ Why are they bringing these young doctors to the stage where they go on a strike, which I'm sure they will never like, they will never like their patients suffering. اور وہ میں نے حکومت کو آپ کو ایک سولوشن بتائیں کہ کیا، ہاں ڈاکٹرز جو ہیں ان کو اس بات کا پابند کیا جائے، اور ان کو یہ کہا جائے کہ نیگوشیٹ جو آپ کے ڈیمانڈس ہیں ان کی ایک کمیٹی بنے ڈاکٹرز کے اپنے اپنے، یہ نہیں کہ اگر موب ہے پورا تو 2000 آدمی آ کے نیگوشیٹ کریں گے، ڈاکٹرز کی لیڈرشپ ہوگی نا۔ وہ انفارچونیٹ بات جیسے پہلے سی ایم ہاؤس کے سامنے جا کے پروٹیسٹ کر رہے ہیں، وہی آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ ڈاکٹرز کی ظاہر ہے کہ میں ابھی آپ سے تھوڑی دیر پہلے کہ پی ایم اے نے ان سے بات کی، ڈاکٹروں سے بات کرنے کی کوشش کی تو وہ کہتے ہیں پی ایم اے کو نہیں سنتے، مطلب وی ڈو ناٹ وانٹ ٹو لسن، وہ مطلب سن ہوتے ایک دم دو اڈمنٹ ہو گئے ہیں وہ۔ مطلب انفارچونیٹ بات یہ ہے کہ سندھ کا ڈاکٹر اگر اسٹرائک کرتا ہے تو وہ اپنی جان کے اوپر اسٹرائک کر لیتا ہے کہ انہوں نے اپنے مطالبات کے لیے 15-16 دن تک سول ہسپتال کے سامنے بھوک ہڑتال کر کے بیٹھ گئے، انہوں نے اپنی جان کو تکلیف دے لی، مریض کو تکلیف نہیں دی انہوں نے۔ یہ ہمارے سندھ کے ڈاکٹر تھا اور یہ ہمارے پی ایم اے کے لوگ تھے کہ جو اپنے اسٹرائک کے اوپر بیٹھے تھے۔ یہ دس از دا ڈفرینس، یہ میچورٹی کا ڈفرینس ہے۔ پہلی بات تو گورنمنٹ آف پنجاب یہ ریئلائز کرے کہ اس قسم کے پرابلم کا یہ حل نہیں ہے جو انہوں نے نکالا، نمبر ون۔ نمبر ٹو، ان کو سارے گرفتار ڈاکٹرز کو سب سے پہلے رہا کرنا چاہیے۔ تیسرا یہ کہ نیگوشیشن ٹیبل پہ آئیں، ان کو ان سے نیگوشیٹ کرنا چاہیے۔ نو ڈاؤٹ فائنینشیل ریسٹرکشنز گورنمنٹ کی ہوتی ہیں اور ڈاکٹر، یہ جتنے بھی ینگ ڈاکٹرز ہیں، یہ ساری باتوں کو سمجھتے ہیں، لیکن ان کو کمیٹڈ پلان تو دیں۔ یہ تھوڑی کہتے ہیں کہ سارا کا سارا پنجاب گورنمنٹ کا بجٹ جو نا وہ ہیلتھ ہماری سروس اسٹرکچر میں آپ ضائع کر دیں، نہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وی وانٹ اے کمٹمنٹ، وی وانٹ ریزولیوشن بائی دا گورنمنٹ ٹو سالو دا پرابلم۔ ابھی آپ کو میں نے بتایا کہ گورنر سندھ آ کے ہنگر اسٹرائک کر کے گئے، 10 دن کا ٹائم دیا تھا، کچھ بھی نہیں ہوتا۔ ڈاکٹر صاحب آپ کیا لگتا یہ ہے کہ حکومت نے تو اس کو یہ سوچ لیا ہے کہ بس یہ ایک کمیونٹی ہے جسے ہم پسند نہیں کرتے، بس ان کو ختم کرنا ہے، مارنا ہے، میک شفٹ ارینجمنٹ ہو رہے ہیں کہ جی آرمی کے 150 ڈاکٹر آ گئے، جی 400 نئی بھرتی ہیں۔ اب ان بھرتیوں کا بھی جو اسٹائل ہوگا وہ بعد میں پتہ چلے گا کہ جی وہ کس انداز سے بھرتیاں ہوئیں۔ پبلک سروس کمیشن کی بات کرتے ہیں، یہ 400-522,000 ڈاکٹروں کا نمول بدل ہو سکتے ہیں کیا؟ انہیں الٹیمیٹلی انہی ڈاکٹروں سے کام لینا ہے، یہ ایک دوسرے ہیں، یہ انہی کے بچے ہیں، ان سے بیٹھنا چاہیے، مل کے مسائل کا حل نکالنا چاہیے، جمہوری حکومت ہے۔ میں بہت شکریہ ادا کروں گی ڈاکٹر ادریس ایدی صاحب کا، ڈاکٹر مرزا علی اظہر صاحب کا، ڈاکٹر قاضی واسط صاحب کا۔ ناظرین آپ نے گفتگو سنی تمام ڈاکٹر حضرات کی جو میرے ساتھ موجود تھے، لیکن
सबसे बड़ी जिम्मेदारी रियासत की जिम्मेदारी होती है कि उन्होंने इस गरीब कौम से वोट लिए होते हैं, और रियासत की दूसरी जिम्मेदारी होती है कि जो इदारे मुल्क के अंदर काम कर रहे हैं उनका उनके लिए एक सिस्टम इन प्लेस करें, चाहे वो लॉ एंड ऑर्डर हो, चाहे वो एजुकेशन हो, चाहे वो हेल्थ हो। और अनफॉर्चुनेटली हमारे जैसे बदकिस्मत मुल्क के अंदर ये तीनों ही चीज़ें सिस्टम में मौजूद नहीं हैं, और ना इनका कोई एक प्रॉपर सिस्टम मौजूद है, ना इनका कोई प्रॉपर रेजोल्यूशंस मौजूद हैं। और जो सूरत हाल है नाज़रीन, वो आपको सामने नज़र आ रही है। आपको मेरा प्रोग्राम कैसे लगा, आप मुझे ईमेल कर सकते हैं फीडबैक के लिए aks@cnbcpakistan.com पे। अगले हफ्ते तक के लिए नाज़रीन, अल्लाह हाफ़िज़।